ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کہ حیدرآباد میں خبر دیندا ہوں تو حیدرآباد جی عدالت منشیات کیس میں گرفتار بن ڀينرن جی ضمانت منظور کرے وتی ہے سول جج جوڈیشنل میجسٹریٹ نمبر 10 جی عدالت جوابدار عورتن مسمات شہرین سندس بھین فرخدان پٹھان کے 55,000 روپے جے مچل کا جمع کرن جو حکم دینو ہے کچھ ڈی اگ ٹنڈو یوسف تھانے جی پولیس چیکنگ دوران بنی ڀينرن کے گرفتار کرے متھس 1 کلو چرس رکھن جو کیس داخل کیو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com